बहुत से तज्जियों, तबसरों और पेशगोइयों को गलत साबित करते हुए डोनाल्ड ट्रंप बिलाखिर अमेरिका के सदारती इंतखाबात की दौर में शानदार कामयाबी हासिल करने में कामयाब हो गए हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको बता रहे हैं कि डोनाल्ड ट्रंप कौन हैं, जिंदगी में उन्होंने क्या कुछ किया, कौन कौन सी कामयाबियां समेटी, उनकी जिंदगी के मस्बत और मनफी पहलू कौन कौन से हैं और वो दूसरी मर्तबा अमेरिका की सदारत संभालने तक कैसे पहुंचे। पीजी प्राइम की नई दिलचस्प और मालूमाती वीडियो में खुशामदीद। न्यूयॉर्क में जायदाद के कारोबार से मुंसलिक फ्रेड ट्रंप के बच्चों में डोनाल्ड ट्रंप का चौथा नंबर था। बेपनाह खानदानी दौलत के बावजूद उन्होंने अपने वालिद की कंपनियों में छोटी मोटी मुलाजमतें की और जब डोनाल्ड ट्रंप 13 साल के थे तो उनके वालिद को उनके कमरे से एक चाकू मिला। इस पर उन्होंने फौरन उनकी इस्लाह के लिए उन्हें मिलिट्री स्कूल रवाना कर दिया। डोनाल्ड ट्रंप बेसबॉल टीम के कप्तान की हैसियत से अच्छे खिलाड़ी साबित हुए और उन्हें सफाई सुथराई के लिए नीटनेस एंड ऑर्डर का एजाज भी मिला। 1964 में स्कूल से फारिग होने के बाद और ग्लैमर की दुनिया से बहुत ज्यादा मुतासिर होने के सबब उनके जहन में फिल्म स्कूल जाने का ख्याल मचलने लगा, लेकिन उन्होंने फोर्डहम यूनिवर्सिटी में दाखिला लिया और फिर 2 साल बाद पेंसिल्वेनिया यूनिवर्सिटी के वार्टन बिजनेस स्कूल मुंतकिल हो गए। यहीं से वो कारोबार संभालने के लिए अपने वालिद की पसंदीदा औलाद बने। जायदाद की तामीर और खरीदो फरोख्त के कारोबार में कदम रखने के बारे में डोनाल्ड ट्रंप का कहना था कि उन्होंने अपने वालिद से $10 लाख कर्ज लेकर कारोबार शुरू किया और बाद में वो खुद उनके कारोबार में शामिल हो गए। उनके वालिद रिहायशी इमारतों की तामीर का कारोबार करते थे। ट्रंप ने न्यूयॉर्क में अपने वालिद की गैर मनकूला जायदाद के कारोबार में इजाफा किया और फिर 1971 में इस कंपनी की बागडोर संभाली और उसका नाम ट्रंप ऑर्गेनाइजेशन रख दिया। उनके वालिद की वफात 1999 में हुई थी। ट्रंप अपने वालिद से बहुत मुतासिर थे। डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी कंपनी के कारोबार को न्यूयॉर्क शहर में ब्रुकलिन और क्वींस में रिहायशी इमारतों की तामीर से मैनहट्टन में बड़े तामीराती मंसूबों तक पहुंचाया था। उन्होंने कदीम कोमोडोर होटल को ग्रैंड हयात में तब्दील किया और 5th एवेन्यू पर इलाके की मशहूर तरीन इमारतों में से एक 68 मंजिला द ट्रंप टावर बनाई। इसके बाद वो अपने खानदानी नाम पर ही एक एक करके इमारतें तामीर करते रहे। आज मुंबई, इस्तांबुल और फिलिपाइन में भी ट्रंप टावर्स मौजूद हैं। उन्होंने तफरीह की दुनिया में भी कदम रखा और यहाँ भी अपनी सल्तनत कायम की। 1996 से 2015 तक वो मिस यूनिवर्स मुकाबलों के मालिक थे। इसके अलावा वो मिस यूएसए, मिस टीन यूएसए जैसे मुकाबला हुस्न के मुंतजिम भी थे। 2003 में ट्रंप NBC टीवी शो अप्रेंटिस में नमूदार हुए। उस शो में उम्मीदवारों ने ट्रंप की कंपनी में नौकरी हासिल करने के लिए मुकाबला किया। उन्होंने शो के 14 सीजन्स में काम किया और दावा किया कि इसके लिए टीवी कंपनी ने उन्हें $213 मिलियन अदा किए। ट्रंप ने बहुत सारी किताबें भी लिखी हैं। उनका अपना ब्रांड भी है जो टाई से लेकर पानी की बोतलों तक हर चीज का कारोबार करता है। फोर्ब्स के मुताबिक ट्रंप के कुल असासों की मालियत $4 अरब है। ट्रंप ने कम से कम 6 मौके पर कारोबारी बैंकरप्सी यानी दिवालियापन जाहिर किया और उनके मुतादिद मंसूबे जिनमें ट्रंप यूनिवर्सिटी और ट्रंप स्टेक्स शामिल हैं नाकाम रहे। डोनाल्ड ट्रंप ने 3 मरतबा शादी की, ताहम उनकी सबसे मशहूर अहलिया इवाना ज़ेलेनिकोवा थी जो कि एक चेक मॉडल और एथलीट थी। उनके 3 बच्चे हुए, डोनाल्ड जूनियर, इवानका और एरिक। ट्रंप के लिए 1990 उनकी अहलिया से बहुत ही महंगी तलाक पर खत्म हुआ। 1993 में ट्रंप ने अदाकारा मार्ला मैपल्स से शादी की। उनकी एक बेटी टिफनी है और ये शादी भी 1999 में तलाक पर खत्म हुई। ट्रंप ने सिल्वेनिया से ताल्लुक रखने वाली अपनी मौजूदा अहलिया मिलानिया नास से 2005 में शादी की और उनका एक बेटा बैरन विलियम ट्रंप है। ताहम गैर अज़दवाजी ताल्लुकात और जिनसी नौयत के इल्जामात ने उनका पीछा नहीं छोड़ा। रवा साल 2 मुख्तलिफ अदालतों में ज्यूरी ने फैसला सुनाया कि ट्रंप मुसन्निफा जेन कैरोल की जानिब से जिनसी हरासानी के इल्जामात की तरदीद करके हत्तक इज़्ज़त के मुर्तकिब हुए हैं और ट्रंप को मजमूई तौर पर $88 मिलियन हर्जाना अदा करने को भी कहा गया। वो इस फैसले के खिलाफ अपील कर चुके हैं। ट्रंप का एक और तनाज़ा स्टॉर्मी डैनियल नामी की एक साबिक अदाकारा से जुड़ा है जिनका दावा है कि सन 2006 में डोनाल्ड ट्रंप ने उनके साथ गैर इखलाकी हरकत की और फिर सदारती उम्मीदवार बन जाने के बाद
ٹرمپ نے اپنے وکیل مائیکل کوہن کے ذریعے $1,30,000 اس شرط پر ادا کیے کہ وہ ٹرمپ سے تعلق کو ظاہر نہیں کریں گی۔ اس ادائیگی کو چھپانے کے الزام میں ٹرمپ کو مجرم قرار دیا جا چکا ہے۔ اگرچہ 1980 میں نشر ہونے والے ایک انٹرویو میں 34 سالہ ٹرمپ نے سیاست سے عدم دلچسپی کا اظہار کیا تھا، تاہم 1987 میں ٹرمپ صدارتی امیدوار بننے کے بارے میں سوچنے لگے تھے۔ 2000 کے انتخابات سے قبل وہ ریفارم پارٹی کی جانب سے صدارتی دور میں شامل ہونے پر غور کر رہے تھے اور پھر 2012 میں ریپبلکن پارٹی کے امیدوار کی حیثیت سے بھی انہوں نے الیکشن میں حصہ لینے کا سوچا۔ جون 2015 میں ٹرمپ نے باضابطہ طور پر وائٹ ہاؤس تک پہنچنے کی کوشش کا آغاز کیا۔ میڈیا کے ساتھ ساتھ ٹرمپ مداحوں اور نقادوں کی برابر توجہ حاصل کرنے میں کامیاب رہے اور امریکہ کو پھر سے عظیم بنانے کے نعرے کے ساتھ انہوں نے ریپبلکن پارٹی میں تمام حریفوں کو بآسانی پچھاڑ دیا۔ یوں ٹرمپ ڈیموکریٹ پارٹی کی امیدوار ہیلری کلنٹن کے سامنے آ کھڑے ہوئے۔ انتخابات سے قبل ٹرمپ ہر سروے میں ہی پیچھے دکھائی دے رہے تھے، تاہم تمام تر اندازوں اور تجزیہ کاروں کو ٹرمپ نے غلط ثابت کیا اور 20 جنوری 2017 کو امریکہ کے 45ویں صدر منتخب ہو گئے۔ ان کی صدارت کے پہلے چند گھنٹوں میں ہی اندازہ ہو چکا تھا کہ یہ دور کتنا ڈرامائی ہوگا، کیونکہ اکثر وہ باضابطہ اعلانات کے لیے سوشل میڈیا کا سہارا لیتے اور غیر ملکی سربراہان مملکت سے کھلے عام جھگڑتے بھی دکھائی دیے۔ ٹرمپ نے اہم موسمیاتی تبدیلی اور تجارتی معاہدوں سے دستبردار ہونے کا اعلان کیا۔ 7 مسلم اکثریتی ممالک سے لوگوں کی امریکہ آمد پر پابندی لگائی، چین سے تجارتی جنگ چھیڑی، ریکارڈ ٹیکس چھوٹ کا اعلان کیا اور مشرق وسطیٰ سے تعلقات کو یکسر تبدیل کر دیا۔ تقریباً 2 سال تک ان کو ایک اور تنازع کا سامنا بھی رہا، جس میں خصوصی وکیل 2016 کے انتخابات میں ٹرمپ کی مہم اور روس کے درمیان مبینہ اشتراک کی چھان بین کرتے رہے۔ تاہم تفتیش میں کسی قسم کا مجرمانہ اشتراک ثابت نہیں ہو سکا تھا۔ زیادہ عرصہ نہیں گزرا تھا کہ ٹرمپ امریکی تاریخ میں مواخذے کا سامنا کرنے والے تیسرے صدر بن گئے۔ اس کی وجہ وہ الزام تھا کہ انہوں نے ایک غیر ملکی حکومت پر اپنے حریف جو بائیڈن کے خلاف مواد تلاش کرنے کے لیے دباؤ ڈالا تھا۔ امریکی ایوان نمائندگان، جہاں مخالف ڈیموکریٹ جماعت کی اکثریت تھی، اس میں ان کا مواخذہ کیا گیا، تاہم سینٹ میں جہاں ٹرمپ کی جماعت ریپبلکن پارٹی اکثریت میں تھی، یہ تحریک ناکام رہی۔ 2020 میں انہیں کورونا وبا پر حکمت عملی کی وجہ سے تنقید کا سامنا رہا، جب امریکہ میں اموات کی تعداد بڑھی اور ٹرمپ کی جانب سے ایسے متنازع بیانات سامنے آئے جن میں انہوں نے مشورہ دیا کہ یہ تحقیق کرنے کی ضرورت ہے کہ آیا ڈس انفیکٹنٹ جسم میں انجیکٹ کرنے سے وائرس کا علاج کیا جا سکتا ہے۔ اکتوبر میں ٹرمپ خود بھی کرونا وائرس سے متاثر ہوئے اور انہیں اپنی صدارتی الیکشن کی مہم میں وقفہ کرنا پڑا۔ ان انتخابات میں وہ 70 لاکھ ووٹوں سے اپنے حریف جو بائیڈن سے شکست کھا بیٹھے۔ نومبر 2020 سے جنوری 2021 تک ٹرمپ نے مہم چلائی کہ ووٹ چوری ہوئے اور الیکشن میں دھاندلی ہوئی۔ ان کے ان دعووں کو 60 سے زیادہ عدالتی مقدمات میں شکست کا سامنا کرنا پڑا تھا، تاہم نتائج کو تسلیم کرنے سے انکار کرتے ہوئے 6 جنوری کو ٹرمپ نے اپنے مداحوں اور سپورٹرز کو دارالحکومت واشنگٹن میں جمع کیا اور انہیں کیپٹل پر اکٹھا ہونے کی تاکید کی، جہاں کانگریس کی جانب سے جو بائیڈن کی فتح پر باضابطہ مہر ثبت کی جانی تھی۔ ان کے حامیوں کا اجتماع ہنگامے میں تبدیل ہوا، جس کے دوران ٹرمپ کے نائب صدر سمیت اراکین اسمبلی کی جان کو خطرہ لاحق ہوا اور ٹرمپ کو تاریخی دوسرے مواخذے کا سامنا ہوا۔ اس بار بھی وہ سینٹ میں بچ گئے۔ اس دن کی وجہ سے ٹرمپ کو 2 مختلف مقدمات کا سامنا ہے۔ کیپٹل ہل واقعے کے بعد محسوس ہو رہا تھا کہ ٹرمپ کا سیاسی کیریئر ختم ہو چکا ہے۔ ان کے بہت سے حامیوں سمیت عطیہ دینے والوں نے بھی آئندہ ان کی حمایت نہ کرنے کا اعلان کیا اور بہت سے قریبی اتحادیوں تک نے ان سے منہ موڑ لیا۔ ٹرمپ نے روایت توڑتے ہوئے بطور سابق صدر جو بائیڈن کی تقریب حلف برداری میں شرکت نہیں کی، تاہم مداحوں کی ایک فوج اب بھی ان کے ساتھ تھی، جس کے باعث ریپبلکن پارٹی میں ان کا اثر و رسوخ کم نہ ہو سکا۔ شاید ٹرمپ کی صدارت کا سب سے اہم لمحہ ان کا صدارتی دور ختم ہونے کے بعد آیا۔ ان کے نامزد کردہ 3 دائیں بازو سے تعلق رکھنے والے ججوں کی مدد سے سپریم کورٹ نے 50 سال پرانے اسقاط حمل کے حق کو ختم کر دیا۔ ایسے میں ٹرمپ نے ایک بار پھر صدارتی امیدوار بننے کا اعلان کیا اور جلد ہی اپنی جماعت میں دوسرے امیدواروں پر حاوی ہو گئے۔ ٹرمپ نے اپنی مہم کا آغاز کیا تو
تو انہیں 91 مقدمات کا سامنا تھا، جن میں 4 فوجداری نوعیت کے مقدمات بھی شامل تھے۔ تاہم ان کی جانب سے مقدمات کو طول دینے کی حکمت عملی کامیاب رہی۔ 13 جولائی کو ایک 20 سالہ مسلح نوجوان نے پینسلوینیا میں انتخابی مہم کے دوران ٹرمپ کو قتل کرنے کی کوشش کی۔ تھامس میتھیو کراکس نے ایک قریبی چھت سے 8 گولیاں چلائیں، جن میں سے ایک نے ٹرمپ کے دائیں کان کو زخمی کیا۔ حملہ آور کو سنائپرز نے ہلاک کر دیا تھا۔ چند ہی دن بعد ریپبلکن جماعت کے کنونشن میں ان پر تعریفیں نچھاور کی گئیں اور انہیں باضابطہ طور پر جماعت کا امیدوار نامزد کر دیا گیا۔ تاریخی اعتبار سے کم مقبول صدر جو بائیڈن سے ٹرمپ کا سامنا ہونا تھا، لیکن وہ الیکشن سے دستبردار ہو گئے، جس کے بعد ان کی جماعت نے نائب صدر کملا ہیرس کو نامزد کیا اور اب ڈونلڈ ٹرمپ انہیں شکست دے کر امریکہ کے 47ویں صدر منتخب ہو چکے ہیں۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں اور شیئر کریں، اور مزید ایسی ویڈیوز کے لیے پی زی پرائم کو سبسکرائب کر لیں۔